मोहब्बत के साथ गुंबद सिजरा में आराम फरमाने वाले अम्मा हुजूर ताजदार मदीना राहत मलबूसीना जनाब अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह बेकत पनाह में बहुत ताम का नजराना पेश करे पड़ी अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम सल्लु अलैहि सलातु व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। खुतबा मखदूमा के बाद में जिस आयत करीमा की तिलावत का शर्फ हासिल किया ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, ये बहुत ही मशहूर व मारूफ आयत करीमा है। अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है ये कुरान वो मुक़द्दस किताब है जिसमें कोई शक व शुबा की गुंजाइश नहीं हो सकती। ये कुरान वो मुक़द्दस किताब है जिसमें कोई शक किया ही नहीं जा सकता। ये कुरान वो मुक़द्दस किताब है जिसमें कोई शुबा किया ही नहीं जा सकता। ये कौन इरशाद फरमा रहा है? ये किसका कौल है? ये किसी मुदब्बिर का कौल नहीं, ये किसी मुफक्किर का कौल नहीं, ये किसी मुहद्दिस का कौल नहीं, ये किसी मखलूक का कौल नहीं, बल्कि ये खालिद मुदब्बिर का कौल है, ये खालिद मुफक्किर का कौल है, ये खालिद मुहद्दिस का कौल है और ये खालिद कायनात का कौल है। अल्लाह के कलाम में कोई तब्दीली नहीं आ सकती, अल्लाह का फरमान बदला नहीं जा सकता। जमीन अपनी जगह से हिल सकती है, आसमान अपनी जगह से टल सकता है, पहाड़ अपनी जगह से उतर सकता है, लेकिन अल्लाह के कलाम में कोई तब्दीली नहीं आ सकती। अल्लाह का कौल बदला नहीं जा सकता है। कौल मोहम्मद कौल खुदा फरमान न बदला जाएगा है। कौल मोहम्मद कौल खुदा फरमान न बदला जाएगा। बदलेगा ज़माना लाख मगर कुरान न बदला जाएगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह के कलाम में कोई तब्दीली नहीं आ सकती। ला तब्दील लिकलिमातिल्लाह, ये कुरान वो मुक़द्दस किताब है जिसमें कोई तब्दीली नहीं आ सकती। अल्लाह का फरमान हक है, अल्लाह के कलाम में कोई तब्दीली नहीं आ सकती। सारी दुनिया मिट सकती है, सारी दुनिया का वजूद मिट सकता है, लेकिन अल्लाह के कलाम में कोई तब्दीली नहीं आ सकती। जब अल्लाह के कलाम में कोई तब्दीली नहीं आ सकती तो फिर लोग उस पर क्यों शक करते हैं? अल्लाह इरशाद फरमाता है ला रैब फीह, ये कुरान जो मुक़द्दस किताब है जिसमें कोई शक नहीं किया जा सकता, जिसमें कोई शुबा नहीं किया जा सकता। फिर इंसानी ज़हन में एक सवाल पैदा होता है, जिस कलाम मुक़द्दस में कोई शक नहीं किया जा सकता, कोई शक व शुबा किया ही नहीं जा सकता, फिर लोग उस पर क्यों शक करते हैं? जिस जमाने में कुरान मुक़द्दस का नुज़ूल हुआ था उस जमाने में भी लोग उस पर शक किया करते थे। उसका जवाब ये है कि जो कुरान मुक़द्दस में शक करता है वो अंधा है, इसलिए कि उसने चश्मे से कुरान का मुताला नहीं किया। अगर कोई अंधा कसम खाकर कहे कि दुनिया में सूरज का वजूद नहीं तो उसकी बात पर कोई यकीन नहीं कर सकता। अगर कोई अंधा कसम खाकर कहे कि दिन और रात बराबर है तो उसकी बात पर कोई यकीन नहीं कर सकता। अगर चमगादड़ दिन का सूरज नहीं देखता तो इसका मतलब ये नहीं कि दुनिया में सूरज का वजूद नहीं। इसी तरह अगर कोई कुरान मुक़द्दस में शक करता है तो वो शख्स झूठा है। अगर कोई कुरान मुक़द्दस में शक करता है वो शख्स झूठा है। हजारों काफिर और मुशरिकों ने खुदा के वजूद का इनकार किया तो क्या खुदा के वहदानियत में कोई कमी आई? नहीं, हरगिज़ नहीं, बल्कि कहने वाले का वजूद बढ़ गया। मोहतरम सामाईन इकराम, आपने कुरान मुक़द्दस के बारे में कुछ बातें समाअत फरमाई। आइए मैं आपको हुजूर ताजदार मदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के शान में आपके सामने कुछ बातें अर्ज करना चाहता हूँ। मोहतरम सामाईन किराम, मेरे नबी की शान का आलम ये है कि सारी जमीन को बरफ बना दिया जाए, सारे दरख्तों को कलम बना दिया जाए, सारे समंदरों के पानी को सिहाई बना दिया जाए, फिर मेरे नबी की सीरत लिखी जाए तो एक वक्त ऐसा आएगा ये जमीन बरफ की शक्ल में खत्म हो जाएंगी, ये दरख्त कलम की शक्ल में खत्म हो जाएंगे, ये समंदर सिहाई की शक्ल में खत्म हो जाएंगे, लेकिन मेरे नबी की सीरत कभी खत्म नहीं हो सकती। न लिखी गई मुकम्मल अभी सीरत मोहम्मद, न लिखी गई मुकम्मल अभी सीरत मोहम्मद, कई बार लिखते लिखते खत्म हुए रोशनाई। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तौरात हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाज़िल फरमाई और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का नाम कम व बेश 16 मरतबा लिखा। ज़बूर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाज़िल फरमाई और उसने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का नाम कम व बेश 10 मरतबा लिखा। इंजील हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर नाज़िल फरमाई और उसने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नाम कम व बेश 6 मरतबा
مرتبہ لکھا، لیکن اللہ رب العزت نے قرآن مقدس کو میرے نبی پر اتارا اور اس میں میرے نبی کا نام ایک آیتوں میں نہیں، دو آیتوں میں نہیں۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، علماء اہل سنت، زندہ باد، علماء اہل سنت، زندہ باد، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت۔ یا رسول اللہ۔ عزیزان محترم، اس وقت ہم کو بڑی شدت سے انتظار تھا۔ ہمارے درمیان بہت ہی مشہور و معروف شخصیت، عالم دین، مبلغ اسلام حضرت مولانا حسان فاروق حفظہ اللہ تعالی جلوہ افروز ہو چکے ہیں۔ انشاءاللہ بہت ہی جلد حضرت کا بھی خطاب ہمیں سماعت کرنا ہے۔ اللہ رب العزت نے توریت حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل فرمائی اور اس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا نام کم و بیش 16 مرتبہ لکھا۔ زبور حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل فرمائی اور اس میں حضرت داؤد علیہ السلام کا نام کم و بیش 10 مرتبہ لکھا۔ انجیل حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر نازل فرمائی اور اس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نام کم و بیش 6 مرتبہ لکھا۔ لیکن اللہ رب العزت نے قرآن مقدس کو میرے اور آپ کے آقا حضور تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر نازل فرمایا اور اس کے حضور کا نام ایک آیتوں میں نہیں، دو آیتوں میں نہیں، بلکہ کم و بیش 1400 آیتوں میں موجود ہے۔ اس لیے کہ یہ ساری آیتیں میرے نبی کی شان بیان کرتی ہیں۔ آپ قرآن کریم سے پوچھتے جاؤ، قرآن کریم آپ کو بتاتا جائے گا۔ میں نے قرآن کریم سے پوچھا، اے قرآن کریم ذرا یہ تو بتا کہ محمد کون ہے؟ تو قرآن ارشاد فرماتا ہے محمد رسول اللہ، محمد اللہ کے رسول ہے۔ میں نے قرآن کریم سے پوچھا، اے قرآن کریم ذرا یہ تو بتا کہ اللہ رب العزت نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں کیا بنا کر بھیجا؟ تو قرآن ارشاد فرماتا ہے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، اے محبوب ہم نے آپ کو سارے جہاں کے لیے رحمت لل بنا کر بھیجا ہے۔ میں نے قرآن کریم سے پوچھا، اے قرآن کریم میرے نبی کے چلنے کی طاقت تو بتا۔ تو قرآن کریم نے کہا سبحان الذی اسری۔ میں نے قرآن کریم سے پوچھا، اے قرآن کریم میرے نبی کے چڑھنے کی طاقت تو بتا۔ تو قرآن کریم نے کہا والنجم اذا ہوا۔ میں نے قرآن کریم سے پوچھا، اے قرآن کریم میرے نبی کے سینے کی طاقت تو بتا۔ تو قرآن کریم نے کہا فقط قوسین او ادری۔ اللہ اکبر، میرے آقا سے بڑھ کر کوئی آقا نہیں، میرے مولا سے بڑھ کر کوئی مولا نبی، کوئی مولا نہیں، میرے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی نہیں۔ میرے نبی تو وہ نبی ہے جو چاند کی طرف اشارہ کرے تو چاند کے 2 ٹکڑے ہو جائے، جو سورج کی طرف اشارہ کرے تو ڈوبے ہوئے سورج کو واپس لوٹا دے۔ شاعر ارشاد فرماتے ہیں انگلی اٹھائے اور چندہ کو توڑ دے، انگلی اٹھائے اور چندہ کو توڑ دے، در کے اشارہ ڈوبے سورج کو موڑ دے۔ اپنا نبی تو بڑی شان والا ہے، قسم خدا کی ایسا رب نے بنایا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اللہ رب العزت نے موسیٰ کو کلیم اللہ بنایا، عیسیٰ کو روح اللہ بنایا، ابراہیم کو خلیل اللہ بنایا، اسماعیل کو ذبیح اللہ بنایا، لیکن محمد تو وہ نبی ہے جسے اللہ ارشاد فرماتا ہے جسے میں نے حبیب اللہ بنایا۔ یعنی آدم مجھ سے محبت کرتے ہیں، نوح مجھ سے محبت کرتے ہیں، موسیٰ مجھ سے محبت کرتے ہیں، عیسیٰ مجھ سے محبت کرتے ہیں، لیکن محمد تو وہ نبی ہے جس سے میں محبت کرتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ اللہ محبت کرے اس سے ہم اور آپ محبت کیوں نہ کریں؟ محبت کا تقاضا یہ نہیں کہ اپنے آپ کو عاشق مصطفیٰ کہا جائے، اپنے آپ کو غلام مصطفیٰ کہا جائے، بلکہ محبت کا تقاضا یہ ہے جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی گزاری ہے ہم اسی طریقے پر زندگی گزارتے ہوئے دنیا سے چلے جائیں۔ میں شیخ پر اپنی تبلیغ کرنا چاہتا ہوں کہ محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اسی میں ہو اگر کامی، اسی میں ہو اگر کامی تو سب کچھ نامکمل ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اللہ نے عرش میں سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اجاز بیگ بولا بہت ہی عمدہ۔ دشمن گھٹا نہ پائے گا عظمت قرآن کی، دشمن گھٹا نہ پائے گا عظمت قرآن کی، کرتا ہے حق تعالی حفاظت قرآن کی، کرتا ہے حق تعالی حفاظت قرآن کی۔ تم کو ملے گی سارے جہاں کی محبتیں، تم کو ملے گی سارے جہاں کی محبتیں، دل میں بسا لو اپنے محبت قرآن کی، دل میں بسا لو اپنے محبت قرآن کی۔ محترم سامعین نظام، جیسے کہ آپ دور حاضر میں دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے قرآن مجید کے اوپر مستشرقین حملہ آور ہو رہے ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مبارک کتاب کی حفاظت کا ذمہ اپنے ذمے لیا ہے۔ بے شک بے اور شک۔ دیکھیے کہ یہ نونہال جو آج آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں،
یہ وہ مبارک دل والے لوگ ہیں کہ جنہوں نے اس قرآن مجید کی تمام آیتوں کو اپنے دل میں محفوظ کر لیا ہے، جنہوں نے قرآن مجید کے ہر حرف کو، ہر حرکت کو اپنے دل میں اس طرح محفوظ کر لیا ہے کہ جب تک ان کے دم میں دم ہے انشاءاللہ یہ قرآن کے پیغام کو یاد کرتے رہیں گے، سنتے رہیں گے، سناتے رہیں گے اور عام کرتے رہیں گے۔ محترم سامعین اعظام، اب آئیے میں بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ تقدس مآب خطیب اہل سنت، مصلح قوم ملت، مبلغ اسلام حضرت العلامہ مولانا حسان فاروقی حفظہ اللہ تعالی کامل ازہر ہند جامعہ نظامیہ اور نگران سنی دعوت اسلامی حیدرآباد سے ملتمس ہوں، آپ حضرت کی بارگاہ میں التماس کرتا ہوں کہ آپ حضرت والا اپنے خطاب سے ہم تمام کے دلوں کو منور و مجلہ فرمائیں۔ علامہ اقبال ارشاد فرماتے ہیں، تیرا جوہر نوری پاک ہے تو، تیرا جوہر نوری پاک ہے تو، فروغ دیدہ افلاک ہے تو، تیرے سید زبوں افرشت و حور کہ شاہین شہ لولاک ہے تو، کہ شاہین شہ لولاک ہے تو۔